شامل عمر رشود محفوظ رب غفور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو مسلمان مجھ پر کثرت سے درود شریف پڑھے گا کہ وہ درود شریف کل قیامت کے دن اس کے لیے نور ہوگا. پیارے بھائیوں, قیامت کا دن بڑا سخت دن ہوگا اور بہت زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جلال ہوگا, اور سورج چاند تارے یہ سب جو ہے اپنی اپنی جگہ چھوڑ دیں گے اور سب بے نور ہو جائیں گے, اور آسمان پھٹ پھٹ کر نیچے گر رہا ہوگا, اندھیرا ہوگا, اور ایسے خطرناک حالات میں قیامت کے دن اس بندے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نور عطا فرمائے گا, روشنی عطا فرمائے گا, جو بندہ دنیا میں اپنے آباب و مولا حضور شفیع یوم النشور صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت کے ساتھ درود شریف پڑھا ہوگا. یعنی بھائیوں, کثرت سے مراد روزانہ ہزار مرتبہ یا روزانہ 700 مرتبہ یا روزانہ 500 یا 313 مرتبہ میں اگر جو مسلمان پابندی کے ساتھ درود شریف پڑھ رہا ہوگا تو کل قیامت کے روز اس کا شمار کثرت سے درود پڑھنے والوں میں ہوگا, اور وہ ساری برکتیں اور ساری اس کو رحمتیں اس کو عطا ہوں گی جو کم از کم 313 مرتبہ بھی اگر درود شریف پڑھنے میں کامیاب ہو گیا. مجھے آپ کو اور سب کو تمام مسلمانوں کو کثرت کے ساتھ درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے.